अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहतसिम नज़ीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो हम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से तफसील से बात करते हैं। एक सबसे बड़ी खबर जो कल रात को आई है, जनाब मौलाना साहब ने डील कर दी है पीपल्स पार्टी के साथ। इसके अंदर डेवलपमेंट्स हुई हैं, क्या क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं वो मैं आपको बताता हूँ, डील कैसे हुई है ये भी मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद जनाब इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट्स जारी की गई हैं। कल रात को एक डॉक्टर उनसे मिलने गए थे, अलबत्ता वो पीटीआई के डॉक्टर नहीं थे, लेकिन वो एक डॉक्टर थे, वो मिलने गए थे। उनका नाम क्या था, रिपोर्ट्स क्या आई हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद जनाब एक और ख़बर जो बड़ी अहम खबर है, पीटीआई वाले कहते हैं जनाब हमारे साथ धोखे पे धोखे हो रहे हैं। अब ये वो क्यों कह रहे हैं, इस हवाले से भी मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। सबसे पहले आगाज़ करते हैं, जनाब मौलाना साहब ने डील कर ली है। कल रात को ये मुलाकात हुई है कराची के अंदर, मौलाना साहब की और बिलावल भुट्टो की एक मुलाकात हुई है और एक तफसीली 1 घंटे की मुलाकात हुई है। अब कहने वाले तो ये भी कह रहे हैं कि जनाब इधर एससीओ का इजलास चल रहा है और उसमें बिलावल भुट्टो साहब एक साबिक वज़ीर ख़ारजा है, लेकिन वो वहाँ पर नहीं उन्होंने शिरकत की और वो यहाँ पर बैठे हुए, तो दाल में कुछ काला है। तो फिर 1 घंटे की मुलाकात हुई, उसके बाद बाहर निकले, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि जनाब हमारी डील हो गई है बिलावल भुट्टो की, और अभी तक मौलाना साहब की डील हुई है। कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि ये अब डील आप समझे तकरीबन हो गई है। इसके बाद एक प्रोसीजर है, अब नवाज शरीफ साहब से मुलाकात होगी, उसके बाद फिर फाइनल डिसीजन होगा। लेकिन 95% के माहिरीन कहते हैं कि जनाब ये डील हो गई हुई है। अब पीटीआई वालों के अंदर बड़ा गम गुस्सा भी पाया जा रहा है। वो कह रहे हैं कि जनाब मैंने कहा, हम कहते नहीं थे कि इन पर भरोसा नहीं करना चाहिए, आप लोगों ने भरोसा किया है, देखें अब ये हमारा भरोसा इन्होंने तोड़ दिया है। अब इसमें भी 2-4 चीज़ें हैं। 2-4 चीज़ें ये हैं कि मौलाना साहब जब बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उनसे सवाल किए गए। सहाफ़ियों की अक्सर आदत होती है कि जब उन्हें सीधे तरीके से जवाब नहीं मिल रहा होता तो वो टेढ़े तरीके से सवाल करने की कोशिश करते हैं और उसका जवाब लेने की कोशिश करते हैं। तो 2-3 बार जनाब वो मुसव्विदे वाला सवाल हुआ, क्या मौलाना साहब आपने वो जो मुसव्विदा जिसके ऊपर आप लोगों की डील हुई है, क्या वो वही है जो पहला मुसव्विदा दिया गया था या कोई नया मुसव्विदा बनाया गया? तो मौलाना साहब ने इस पर जवाब दिया। वो ट्रिकी क्वेश्चन था थोड़ा सा। मौलाना साहब ने इस पर जवाब दिया। मौलाना साहब ने कहा कि ये मेरे जो दाढ़ी के बाल है ना, ये धूप में सफ़ेद नहीं हुए, ये तजर्बे से सफ़ेद हुए। आप जो सवाल करना चाह रहे हैं वो मैं समझ रहा हूँ, लेकिन मैं उसका भी जवाब नहीं देना चाहता। अलबत्ता उन्होंने ये कहा कि जनाब जो पहला मुसव्विदा जो सबसे पहले हमें दिया गया था वो हमने नहीं माना। अब इसमें भी 2-4 चीज़ें हैं। अब अगर ज़ाहिर बात है मौलाना साहब ने जो पहला मुसव्विदा रिजेक्ट किया था उसके अंदर जनाब एक तो आईनी अदालत वाला मामला था और उसके बाद उसके अंदर 2-3 और पॉइंट्स ऐसे थे जिसको मौलाना साहब ने कहा था कि हम कभी भी नहीं मान सकते। अब जो ये मुसव्विदा दिया गया है मौलाना साहब के बकौल, वो मुसव्विदा ये मुसव्विदा नहीं है। अगर ये मुसव्विदा नया है तो पीटीआई वालों को फिर अभी इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए। ज़ाहिर बात है, अगर हो सकता है मौलाना साहब उनके एंड पे ही खेल रहे हो और जो मुसव्विदा मौलाना साहब ने साइन किया है हो सकता है उसके अंदर वो पॉइंट्स ना हो, लेकिन यूँ हो भी नहीं सकता। क्यों? ऐसा होना भी पॉसिबल नहीं है। दूसरा पर्सपेक्टिव है वो मैं आपको बता देता हूँ, ऐसा क्यों नहीं हो सकता। ऐसा होगा तो हुकूमत ने जो इतनी जद्दोजहद की वो फिर किस खाते जाएगी उनकी? ज़ाहिर बात है, हुकूमत ने जद्दोजहद आईनी अदालत के लिए की है, चीफ जस्टिस को एक्सटेंशन देने के लिए की है, तो फिर ये सारी जो जद्दोजहद है ना ये ज़ाया हो जाएगी हुकूमत की। लेकिन मौलाना साहब कहते हैं कि वो मैंने रिजेक्ट किया हुआ और वो अभी भी रिजेक्ट है। हमने एक नए मुसव्विदे के ऊपर जनाब जो है वो इत्तफाक किया है। अब ये धोखों का आगाज़ हुआ है। पीटीआई वाले कहते हैं कि जनाब हमें 6 धोखे दिए गए हैं। एक तो ये जो इमरान खान से मुलाकात बंद करवा दी गई, मतलब उनसे गुफ्तगू शनीद कोई भी नहीं कर सकता, उनके वकील उनसे जाकर नहीं मिल सकते। फिर उनके डॉक्टर भी उसके बाद गए कल अडियाला जेल, उनको भी उधर मुलाकात करने नहीं दी गई, उसका भी वजूहात कुछ बताई जा रही हैं। अब वो कहते हैं कि जनाब हम ये समझे थे कि जनाब ये सारा कुछ एससीओ के समिट के लिए हो रहा है, लेकिन ये सब कुछ तो हमें फिर धोखा हुआ है, ये सब कुछ तो आईनी तरमीम के लिए हो रहा है। अब आगे मौलाना साहब की ज़ाहिर बात है नवाज शरीफ से मुलाकात होगी, मौलाना साहब तकरीबन मान गए हैं। तो पीटीआई वाले कहते हैं कि जनाब एक तो ये धोखा हुआ है। अच्छा, अब ये 6 धोखों के हवाले से मैं तफसील से बात करता हूँ, लेकिन इससे पहले वो मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से और बैरिस्टर गौहर का जो ट्वीट है उसके ऊपर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। अब सबसे पहले बैरिस्टर गौहर ने एक ट्वीट किया, उन्होंने उसके अंदर खान साहब की सेहत के हवाले से बताया। टुडे एट अबाउट 4 PM 2 डॉक्टर्स एंड ENT स्पेशलिस्ट एंड मेडिकल स्पेशलिस्ट विजिटेड खान साहब एट अडियाला जेल. We were informed a while ago that Alhamdulillah Khan Sahab is good health and had exercised for an hour today. We shall get medical reports from them soon and I will share with you. Inshallah, I express my gratitude to every worker and supporter of PTI who were concerned about the Khan Sahab health. God bless you all. अब उन्होंने बताया कि जनाब 4 बजे के करीब ENT स्पेशलिस्ट और एक मेडिकल स्पेशलिस्ट की खान साहब से अडियाला जेल में मुलाकात हुई और मुलाकात में बताया गया कि खान साहब बिल्कुल ठीक हैं, उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है। उन्होंने आज एक्सरसाइज भी की 1 घंटे के लिए, इसके अंदर लिखा हुआ है, और उन्होंने कहा कि जनाब मैं रिपोर्ट्स भी शेयर करता हूँ। उन्होंने रिपोर्ट्स भी शेयर किए, वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। और उसके बाद उन्होंने जनाब शुक्रिया भी अदा किया है वर्कर्स का, सपोर्टर्स का, जो खान साहब की सेहत के हवाले से कंसर्न थे। अच्छा, अब ये डॉक्टर कौन थे? ये डॉक्टर थे जनाब
پروفیسر ڈاکٹر الطاف حسین نے یہ چیک اپ کیا ہے. اب یہ نام بھی چھپایا جا رہا تھا پہلے، لیکن ظاہری بات ہے پھر ذرائع بتا دیتے ہیں کہ نام کون سا ہے. پی ٹی آئی والے کہتے ہیں ایک دھوکہ ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے کہ جناب ڈاکٹر عاصم نے ملنے جانا تھا لیکن انہیں نہیں ملنے دیا گیا، اور ان کے ڈاکٹر گئے اور وہ چیک کر کے آئے. اور اس کے بعد ایک الزام یہ بھی لگایا جاتا ہے کہ یہ جو ڈیل کروائی ہے ڈاکٹر والی کہ ڈاکٹر ملاقات کرے گا، یہ بھی بیرسٹر گور نے ڈیل کروائی ہے. تو بیرسٹر گور کے اوپر بھی یہ ایک الزام لگتا ہے. یہ ہو گئے 3 دھوکے. اس کے بعد جناب پروٹیسٹ والا وہ کہتے ہیں دھوکہ ہے. جب ہم 15 کو پروٹیسٹ کرنے جا رہے تھے تو پروٹیسٹ کو کیوں مؤخر کیا گیا؟ تو ایک یہ بھی پی ٹی آئی کے ورکرز کے ساتھ دھوکہ ہے. اچھا اب نا میں رپورٹ آپ کو تھوڑی سی پڑھ کے بتا دیتا ہوں رپورٹ میں بیسیکلی ہے کیا، اور اس کے بعد جو ٹویٹ آئے اس میں کیا بات ہوئی. رپورٹ میں ہے جناب ریفرنس ٹو لیٹر فرام سپرنٹینڈنٹ سینٹرل پریزنز راولپنڈی بیئرنگ نمبر 43028 ڈیٹڈ 14/10/2024 مسٹر عمران خان نیازی واز ایگزامنڈ ان سینٹرل جیل. مختلف قسم کے ٹیسٹ ہوئے راولپنڈی on 15/10/2024. He was found to be active. وہ ایکٹیو تھے. He was febrile with normal blood pressure, pulse and oxygen 96% at room air. ان کا بلڈ پریشر بھی نارمل تھا، ان کا پلس ریٹ بھی نارمل تھا، ان کا آکسیجن لیول بھی نارمل تھا. His complaint was dyspepsia for the last 5 days which he was already on PPIs. He has tinnitus for last few months for which he is already taking medicine and there is no fresh complaints regarding his ears. He is otherwise fit and healthy and does not need any further medication at the moment. اچھا بیسیکلی یہ ٹینیٹس کان کی ایک بیماری ہوتی ہے اور اس کے اندر آپ کو مختلف قسم کے ساؤنڈ سنائی دے رہے ہوتے ہیں. اور اس کے حوالے سے گزشتہ دنوں ایک ٹویٹ بھی آیا تھا، اس کے اندر بتایا گیا تھا کہ خان صاحب کو کان کی کچھ بیماری ہے کچھ گزشتہ کئی ماہ سے. تو انہوں نے بتایا کہ وہ میڈیسنز وغیرہ لے رہے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب ایسی کوئی گھبرانے والی بات نہیں ہے، وہ بالکل فٹ ہیں، ہیلدی ہیں، اور مزید انہیں میڈیکیشنز کی بھی ضرورت نہیں ہے. اچھا آپ پی ٹی آئی والے ظاہری بات ہے وہ ڈاکٹر جب وہ اس ڈاکٹر کو نہیں مانتے تو وہ اس رپورٹ کو بھی نہیں مان رہے. مشال یوسف زئی نے پہلا ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ جناب عمران خان صاحب نے پچھلے 1.5 سال سے کبھی بھی پیمز ڈاکٹر سے چیک اپ نہیں کروایا. جب بھی انہیں کوئی تکلیف ہوتی ہماری پرزور قانونی جنگ کے بعد شوکت خانم کے ڈاکٹر فیصل یا ڈاکٹر عاصم صاحب کو اجازت ملتی اور پھر وہ پیمز ڈاکٹر کے ساتھ اڈیالہ جیل چیک اپ کے لیے جاتے. آج بھی اگر صرف پیمز ڈاکٹر صرف اندر جائیں گے تو خان صاحب چیک اپ نہیں کروائیں گے، کیونکہ خان صاحب کہتے ہیں کہ ان کی میڈیکل رپورٹ بھی حکومت کی مرضی کی ہوتی ہے. اب ان کے بقول اگر وہ صرف اکیلے جاتے ہیں تو خان صاحب چیک اپ نہیں کرواتے، پھر یہ رپورٹ کہاں سے آئی ہے؟ اور اس لیے ڈاکٹر عاصم کی اجازت تاحال نہیں ملی ہے. انہوں نے مزید یہ بھی کہا. اب یہ 2 قسم کی رائے. ایک طرف یہ ہے کہ بیرسٹر گور صاحب نے تو رپورٹ بھی جاری کر دی ہوئی ہے، اور دوسری جانب مشال یوسف زئی کے ساتھ کہہ رہی ہیں کہ اگر پیمز کے اکیلے ڈاکٹر جاتے ہیں تو خان صاحب عموماً چیک اپ ہی نہیں کرواتے، اور کیونکہ وہ حکومت کی مرضی کی رپورٹ دیتے ہیں. اب یہ بھی تضاد پایا جا رہا ہے. ظاہری بات ہے پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ یہ دھوکہ بھی رپورٹ والا ہمارے ساتھ ہوا ہے، ڈاکٹر صاحب والا دھوکہ، پروٹیسٹ والا دھوکہ. پھر انہوں نے کہا کہ جناب علی امین گنڈا پور والا بھی ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا، جو انہوں نے کہانی سنائی ہے، جو ہمیں چھوڑ کے گئے وہ پشاور جو مارگلا کی پہاڑیاں وہ اسلام آباد سے اترے، وہ بھی ہمیں ایک دھوکہ دیا گیا ہے. تو اس دھوکے بک کو بھی وہ انکلیوڈ کرتے ہیں اس کے اندر. اچھا جی اس کے بعد اب آ جاتے ہیں نورین خان جو عمران خان صاحب کی تیسری بہن ہے، کیونکہ ان کی 2 بہنیں تو جیل کے اندر ہیں. تو کاشف عباسی صاحب اور حامد میر صاحب کے شو کے اندر وہ آئی ہوئی تھی. انہوں نے کہا کہ عمران خان کے ساتھ ملاقات کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، لگتا ہے کہ اڈیالہ جیل میں مارشل لا لگا ہوا ہے. سب کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کی زندگی کو کتنا خطرہ ہے. میں عمران خان سے ملاقات کرنا چاہتی تھی لیکن اجازت نہیں دی گئی. 2 اکتوبر کو عمران خان سے ملاقات ہوئی تھی، تب ان کی طبیعت ٹھیک تھی. ہماری دونوں بہنیں بھی جیل میں ہیں، جبکہ حکومت کی طرف سے ہمارے ساتھ کوئی رابطہ بھی نہیں کیا گیا. عمران خان کو سابق وزیر اعظم کی حیثیت سے جیل میں سہولیات ملنی چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا اور زور زبردستی کی جا رہی ہے. عمران خان اپنی ہمت اور حوصلے کی وجہ سے جیل میں قید کاٹ رہے ہیں. سپرنٹینڈنٹ جیل کی کسی بات پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا. میں ان کی کسی بات پہ بھی یقین نہیں کرتی. عجیب مخلوق ہے. ڈاکٹر عاصم جیل کے باہر کھڑے رہے لیکن ان کو نہیں ملوایا گیا. اگر کوئی مسئلہ نہیں تھا تو ڈاکٹر عاصم کی ملاقات کیوں نہیں کروائی گئی؟ حکومت اگر کہہ رہی ہے کہ عمران خان کی صحت بالکل درست ہے اور انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے تو ہم بالکل ان کی بات پر اعتبار نہیں کریں گے. سرکاری اسپتال کی کسی رپورٹ میں اعتماد نہیں کریں گے. پیمز ہاسپٹل والے پہلے بھی غلط رپورٹ دے چکے ہیں. یہ جو ٹویٹ آپ نے پڑھا ہے اور حکومتی رپورٹ، اس کے اندر جو اینگلز دیے جا رہے ہیں دونوں کے اندر فرق ہے. ورکرز ایموشنل ہیں لیکن گوہر صاحب کی بھی فیلنگ ظاہری بات ہے ڈیفرنٹ ہے خان صاحب کے حوالے سے. وہ اب کیا فیل کرتے ہیں بیرسٹر گور صاحب بتائیں. انہوں نے کہا کہ بیرسٹر گور نے سے میرا کوئی رابطہ نہیں ہے. اب گور صاحب نے ظاہری بات ایک رپورٹ بھی جاری کر دی اور انہوں نے بتا بھی دیا خان صاحب فٹ ہے. لیکن نورین خان جو کہ عمران خان کی بہن ہے وہ کہہ رہی ہیں خان یہ رپورٹ جاری کی گئی ہے، وہ ظاہری بات ہے وہ سرکاری ڈاکٹر تھے اور حکومتی ڈاکٹر تھے تو ان کی رپورٹ کو ایک تو یہ مان نہیں رہی. اور خان صاحب بھی وہ کہتے ہیں کہ جناب وہ نہیں مانتے تھے، وہ کہتے تھے کہ میرا کوئی ڈاکٹر ساتھ ہونا چاہیے. تو وہ کہہ رہی ہیں کہ جناب گور صاحب نے تو یہ ٹویٹ بھی کر دی ہے، انہوں نے خبر بھی دے دی ہوئی ہے.
اب گوہر صاحب کیا سوچ رہے ہیں یا کس حوالے سے انہوں نے یہ رپورٹ دی ہے مجھے اس معاملے میں نہیں پتہ. انہوں نے مزید کہا کہ جناب بیرسٹر گوہر کو ڈاکٹر عاصم کی ملاقات کے لیے اصرار کرنا چاہیے تھا, ہم اس معاملے کو ایسے نہیں چھوڑیں گے, فیملی جیل کے باہر احتجاج کرے گی. تو یہ جناب انہوں نے ایک گفتگو کی اس ظاہری بات ہے ٹاک شو کے اندر, اور اس کے اندر اب وہ گوہر صاحب سے جو وہ ان کی رپورٹ ہے اس سے اتفاق نہیں کر رہی. وہ کہہ رہی ہیں کہ جناب گوہر صاحب کو ایک تو اصرار کرنا چاہیے تھا ڈاکٹر عاصم کے لیے, وہ کیوں مان گئے, اور اس کے بعد اب وہ رپورٹ اور وہ تمام تر معاملوں کے شک کر رہی ہے پی ٹی آئی, اور وہ کہہ رہی ہے کہ جناب یہ رپورٹس بھی جعلی ہیں, یا تو وہ ڈاکٹر عاصم صاحب کو ملنے دیا جائے, وہ ٹیسٹ اور چیک اپ کریں تو ہم مانیں گے, یا پی ٹی آئی میں سے پی ٹی آئی والے تو کہتے ہیں کہ ان کی بہن کو ملنے دیا جائے تاکہ وہ آ کے باہر ایک کنفرم خبر دے سکتی ہے, کیونکہ وہ ان کی بہن ہے. تو اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب ان کی بہن کو ملنے دیا جائے. تو یہ تھی جناب آج کی ڈیولپمنٹس. آپ کی کیا رائے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا. اب تک کے لیے اتنا, اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSPKG نیوز.